बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। कल रात में ख़बर आई, ये ख़बर जो थी वो बहुत बड़ी सियासी ख़बर थी और इस ख़बर ने बहुत सारे लोगों के कान खड़े कर दिए, चौंका दिया। और ख़बर ये थी कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से रब्ता किया है और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने कॉल की है। जो खबर आई उसके मुताबिक मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने व्हाट्सएप कॉल की है मौलाना फजलुर रहमान साहब को। अच्छा, अब आगे जाने से पहले पहले ये बता दूं मैं आपको कि मैं इस्लामाबाद में काम के सिलसिले में मौजूद हूँ। तो कल एक तो कुछ मसरूफियत थी, दूसरा ये खबर रात में आई। फिर उसके बाद जब मैंने कुछ फारिग होने के बाद उस खबर पर काम करना शुरू किया तो बहुत सारे लोग जिनसे कुछ मालूमात मिल सकती थी, जिनसे कुछ चीज़ें पता चल सकती थी, रब्ता किया जा सकता था, खा वो मुस्लिम लीग नून वाले दोस्त हों या ऐसे लोग जो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब के ख़ानदानी ज़राए हैं जिनसे ख़बर के लिए रब्ता किया जा सकता है पार्टी के लोगों से, तो वो उस वक्त तंग करना भी मुनासिब नहीं था। तो मैंने अपनी वर्किंग जो है इस पर स्लोली कुछ रिपोर्टर दोस्तों वगैरह से वो मुकम्मल की और अब इस खबर में क्या कुछ है मैं मुकम्मल तैयारी के साथ आपके सामने मौजूद हूँ। तो सबसे पहले तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने खबर यह है कि व्हाट्सएप पर कॉल की, मौलाना फजल रहमान साहब को उनसे रब्ता किया, उनसे बात की। उसके बाद मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने मौलाना फजल रहमान से कहा कि हम भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करने के लिए तैयार हैं। मुस्लिम लीग नून, उन्होंने कहा कि तैयार है, आपके साथ खड़ी होगी मुस्लिम लीग नून। मौलाना साहब ने शिकवा किया था, बार बार कर चुके, एक बार फिर किया था। तो मियाँ साहब ने कहा कि हम तैयार हैं और हम जो है वो आपके साथ खड़े होंगे। खबर ये है, ये खबर है कि बीमारी से मुल्क से बाहर होने के बायस गलत फहमियाँ पैदा हो रही हैं, कम्युनिकेशन पूरी नहीं हो रही। मैं मुल्क से बाहर हूँ, यहाँ से लोग बयान दे देते हैं, कुछ कर देते हैं, तो बाज़ चीज़ें कम्युनिकेट पूरी तरह से नहीं हो रही, इसलिए गलत फहमियाँ पैदा हो रही हैं। हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ थे, हम आपके साथ चलेंगे। आपको याद होगा मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने जब पाकिस्तान में भी थे तो मौलाना साहब को ये खबर आई थी कि एक ख़त लिखा था और कहा था कि तमाम चीज़ों में आपके साथ हैं, हिकमत अमली भी एक होगी। तो मियाँ साहब ने खबर के मुताबिक ये कहा कि हुकूमत के साथ बैठना मेरे मौक़िफ़ की नफ़ी है, मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ की नफ़ी है। हम हुकूमत के साथ, इस हुकूमत के साथ नहीं बैठना चाहते। हम आपके साथ मौलाना फजल रहमान साहब मुश्तरका हिकमत अमली बनाएंगे और आज के बाद आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो दोनों भाई जो है वो ये बता चुके मौलाना साहब को। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने तो फ्लोर ऑफ द हाउस माफ़ी मांगी थी, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने भी कह दिया कि आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने तमाम बातें की खबर के मुताबिक। मौलाना साहब ने जवाब में मियाँ साहब को पहला मशवरा तो ये दिया कि आप भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, हुकूमत आपको नैब के ज़रिए डरा धमका रही है, आप लोग जो है वो नैब की पेशियाँ भुगतना बंद कर दें। आप नैब में जाते हैं, फिर उसके बाद ख़बर आती है कि आपसे ये सवाल पूछा गया, ये सवाल पूछा गया, ये चीज़ें दिखाई गई, ये चीज़ें आपके सामने रखी गई, इन चीज़ों के सबूत मांगे गए, ये चीज़ें हुई और उसमें आप लोग जो हैं वो गंदे होते हैं। ये पता चलता है कि आप लोगों के पास सबूत भी नहीं है, जवाब भी नहीं है, करप्ट हैं, करप्ट हैं, करप्ट हैं। तो नैब की पेशियाँ भुगतना बंद कर दें। लोगों को ये बताएं कि नैब जो है वो इस्तेमाल हो रही है। इमरान नियाज़ी गठजोड़ आपका बेहतरीन स्टांस है, उस स्टांस को बरकरार रखें और उस स्टांस को बरकरार रखते हुए नैब की पेशी पर जाने से इनकार कर दें। नतीजतन आपके समन वगैरह जारी होने के बाद फिर आपकी वारंट जारी होंगे, आप लोग जेल भरो तहरीक चलाएं, हुकूमत के खिलाफ अपने कारकुनों में इश्तियाल पैदा करें, जेल भरो तहरीक चलाएं, इससे आगे बढ़ें, नैब की पेशियां भुगतना बंद कर दें। मौलाना साहब ने शिकवा भी किया कि आप लोगों ने पहले मेरे लॉन्ग मार्च के मौके पर भी, उससे पहले जब मैं ये कह रहा था कि हलफ ना उठाएं तब भी, उसके बाद भी बार बार आप लोगों ने धोखा दिया है। फिर आप बाद में कहते हैं कि जी मौलाना साहब ठीक थे, मौलाना साहब ठीक थे, मौलाना साहब के साथ ये नहीं करना चाहिए था। तो अब की बार भी जब मैं सड़कों पर निकलने वाला हूँ, हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने वाला हूँ, तो अब की बार धोखा मत दीजिएगा, बता दीजिए कि आप साथ हैं या नहीं हैं। तो मियाँ साहब ने कहा साथ हैं। अब इसमें मुख्तलिफ क्या है, असल खबर क्या है, ट्रिक क्या है इसमें? देखिए, ये आप रोज़नामा जंग देख लीजिए, दुनिया की वेबसाइट देख लीजिए, आप बाकी सोर्सेज देख लीजिए, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स देख लीजिए,
آپ کو پتہ ہی چلے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت یہ کہہ رہی ہے. اب یہ اصل خبر ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے رابطہ کیا ہے. میاں نواز شریف صاحب نے کال کی ہے، واٹس ایپ کال کی ہے. بتایا جا رہا ہے کہ 10 سے 15 منٹ کی کال تھی، میاں صاحب نے باتیں کی ہیں. لیکن یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کا دعویٰ ہے. ان کے مطابق یہ خبر دی گئی ہے، ان کی جماعت کی پریس ریلیز ہے. آپ مسلم لیگ نون کے دوستوں سے رابطہ کریں. آپ کو وہاں سے جواب مجھے یہ ملا کہ نہیں جی، میاں صاحب نے ایسا کوئی رابطہ نہیں کیا ہے. خاندانی ذرائع نے ایسی بات بتا دی ہے کہ نہیں، میاں نواز شریف صاحب نے ایسی کوئی کال نہیں کی ہے. آپ شہباز شریف صاحب کا اپنا ٹویٹر ہینڈل چیک کر لیں، مریم نواز شریف صاحبہ کا اپنا ٹویٹر ہینڈل چیک کر لیں. وہ یہ بتا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب پکاسو ہیں، ڈیولپمنٹ آرٹ ہے. نواز شریف صاحب دنیا کے سب سے بڑے مصور ہیں. اچھا، اس کے بعد آپ پریزیڈنٹ پی ایم ایل این جو پارٹی کا اکاؤنٹ ہے اس کو چیک کر لیں. جو پارٹی کا اپنا ٹویٹر ہینڈل ہے عہدے کے بعد، اس کو چیک کر لیں. آپ کو کوئی ٹویٹ نظر نہیں آئے گا. اسحاق ڈار صاحب ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں، ان کے صاحبزادے ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں. میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کے بہت سارے لوگ ٹویٹر پر ایکٹیو ہیں. آپ کو ان کی جانب سے کوئی ٹویٹ نظر نہیں آئے گا کہ میاں نواز شریف صاحب نے ایسا کوئی رابطہ کیا ہے. آپ کو مسلم لیگ نون کی پریس ریلیز نہیں ملے گی کہ میاں نواز شریف صاحب نے ایسی کال کی ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بات کی ہے. کوئی بیان آپ کو مسلم لیگ نون کے لوگوں سے ایٹریبیوٹ کرتا وہ نہیں ملے گا. ایسا کوئی ٹکر کسی ٹی وی چینل پہ نہیں ملے گا کہ لندن میاں نواز شریف صاحب کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے گفتگو، پارٹی کے فلانے رہنما نے تصدیق کی یا اس بارے میں یہ بتایا کہ دونوں کے درمیان گفتگو ہوئی. مسلم لیگ نون اس خبر کو اون نہیں کر رہی. مسلم لیگ نون صاحب کو یہ خبر نہیں ملے گی. یہ خبر جو ہے مسلم لیگ نون اس سے جان چھڑا رہی ہے، مولانا صاحب کی طرف سے آئی ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب یہ خبر کیوں دے رہے ہیں، کیوں پھیلا رہے ہیں؟ دیکھیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے بعض لوگوں نے دھرنے کے بعد، جس طرح مولانا صاحب نے بھی ناراضی کا اظہار کیا، تو کارکنوں نے کہا کہ ہم گئے تھے، یہ اپوزیشن کا دھرنا تھا، لانگ مارچ تھا، آزادی مارچ تھا، تو اس میں اپوزیشن کہاں تھی؟ اس میں مسلم لیگ نون کہاں تھی؟ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کہاں تھی؟ ایک صوبے میں حکومت انجوائے کر رہے ہیں، ایک نے اپنے لیے تمام تر آسانیاں حاصل کرنے کی غرض سے اپوزیشن سے دوری اختیار کر لی ہے. یہ ہمیں پھنسا کے، ہمیں سڑک پہ بھیج کے، ہمیں بارش میں، ہمیں دھوپ میں بھیج کے، دھول مٹی میں بھیج کے خود غائب ہیں. تو یہ تو ہمیں دستیاب نہیں ہے، ان کے کارکن بھی نہیں ہیں ہمارے ساتھ، تو یہ لوگ کہاں ہیں؟ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے پہلا کام تو یہ کیا ہے کہ اپنے کارکنوں کو ایک بار پھر یہ حوصلہ دینے کی کوشش کی ہے نکلنے سے پہلے کہ میاں صاحب ساتھ ہیں، مسلم لیگ نون ہمارے ساتھ ہے، اور پارلیمان میں سب سے بڑی طاقت ہے دوسری، تو وہ دوسری سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی تیاری چونکہ کر رہے ہیں، تو اس تیاری کو تڑکا لگانے کے لیے مولانا صاحب کی جماعت نے یہ خبر دی ہے. مطلب مولانا صاحب کی جماعت نے بکنگ کرا لی ہے مختلف جگہوں پر، جو ٹینٹ والے ہیں، مختلف سروسز والے ہیں، ساؤنڈ سروس والے ہیں، لائٹ سروس والے ہیں، تو ان سے بکنگ کروا لی ہے. ڈی جے ولی سے بڑا رابطہ ہوا ہے، کس طرح سے کتنا ساؤنڈ سسٹم کن جگہوں پر چاہیے ہوگا، کیا کیا ایکوپمنٹ چاہیے ہوگا، اس سلسلے میں رابطہ ہوا ہے. جو مرکزی جلسہ اور دھرنا یا جو بھی حکمت عملی ہوگی اس کے لیے رابطہ ہوا ہے. اور گاڑیاں کتنی چاہیے، گاڑیوں کی بکنگ وغیرہ، یہ سب مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت نے کروا لی ہے. ٹینٹ، ان کے سلسلے میں بات ہو گئی. کھانوں پر بہت زور ہوتا ہے ان کی جماعت کے دھرنے میں. پچھلی بار بھی کھانوں کا سلسلہ بڑا بہتر تھا، وہیں پہ کھانے پکتے تھے، آتا تھا، تو اس سلسلے میں تیاری ہو گئی ہے. فنڈز جمع کیے جا رہے ہیں، لوگوں سے رابطے کیے جا رہے ہیں، تو فنڈ ریزنگ جو ہے وہ زوروں پر ہے. اس لیے اس سلسلے میں کہ یہ صرف ہم نہیں کر رہے، ہمارے ساتھ باقی لوگ بھی ہیں، دل کھول کر حصہ ڈالیں، یہ والا کام ہو رہا ہے مولانا صاحب کی جماعت نے. اس لیے یہ شوشہ جو ہے وہ چھوڑا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب سے رابطہ ہوا ہے. میاں نواز شریف صاحب کی جماعت کہہ رہی ہے کہ رابطہ نہیں ہوا. ان کی جماعت اگر آفیشیلی نہیں کہہ رہی تو ان کی جماعت کے اہم ترین ذرائع، خاندان کے اہم ترین ذرائع بتا رہے ہیں کہ میاں صاحب نے ایسی کوئی کال نہیں کی ہے. یہ تمام جو ٹانکے ہیں یہ مولانا فضل الرحمان صاحب لگا رہے ہیں، ان کی جماعت لگا رہی ہے. اصل خبر اس میں یہ ہے، اور اس لیے لگا رہے ہیں کہ وہ اپنے کارکنوں کا بھی حوصلہ دے رہے ہیں کہ تگڑے ہو جاؤ، ایک بار پھر باہر نکلنے کا وقت آ گیا ہے. مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چیلنج کیا ہے
اور ہم اس حکومت کے خلاف آگے آ رہے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے؟ ریزن یہ ہے کہ گزشتہ کچھ دنوں میں ایک بار پھر عمران خان صاحب کی حکومت نے تھوڑا سا پیس پکڑا. یہ ایک فرنٹ پر میں بھی اس پہ تنقید کرتا ہوں کہ ناکام ہے. جو گورننس ہے، جو پرائس کنٹرول کا معاملہ ہے ایک عام آدمی کے لیے، آٹے، گھی، بجلی کا، چینی کا، پھر اس کے ساتھ یوٹیلیٹیز کا معاملہ ہے، بجلی گیس کا معاملہ ہے. بجلی میں تو چیزیں اچھی ہونے جا رہی ہیں انشاءاللہ. تو اب تک ان میں ناکام رہے ہیں، کنٹرول ان کا اچھا نہیں رہا ہے. لیکن اکانومی کے فرنٹ پہ آپ کو ابھی اچھی خبریں مل رہی ہیں اور ملیں گی. آپ کو یہ پتہ چل رہا ہے کہ ہماری اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ مسلسل پرفارم کر رہی ہے. ہمارے ریمیٹنسز بہتر ہو گئے ہیں. موڈیز نے ہماری ریٹنگ جو ہے وہ مستحکم کر دی ہے. جو آؤٹ لک ہے پاکستان کا، عالمی ادارے بتا رہے ہیں کہ وہ بہتر ہو رہا ہے. پھر اس کے بعد گزشتہ کچھ عرصے میں ایکسپلوریشن کی فیلڈ سے بڑی خبریں آئی ہیں اور یہ مزید بڑی خبریں آنے کی توقع ہے. تو ان تمام تر چیزوں کے ساتھ اور پھر اپوزیشن کے لیے برا یہ ہے کہ عدالت نے کہہ دیا ہے کہ اس پروسیس کو بھی اسپیڈ اپ کیا جائے جس میں یہ اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے. تو اس لیے اپوزیشن پریشان ہے اور اس پریشانی میں ایک اور راؤنڈ شروع کرنے جا رہے ہیں. اور اس راؤنڈ کو شروع کرتے ہوئے انہیں اپنے کارکنوں کو جو حوصلہ دینا ہے یہ اس حوصلے کو دینے کے لیے گھڑی ہوئی خبریں ہیں. ان میں سے بہت سی چیزوں کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو.